الف اللسان اسلامک فاؤنڈیشن کی جانب سے علاقے بنڈلاگوڑا میں غریب طلباء کو زیور تعلیم سے سرفراز کرنے کے مقصد سے ایک مہم کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ سابق میں میڈیکل و دیگر شعبہ جات میں بھی اس اسلامک فاؤنڈیشن کی جانب سے مختلف اقدامات کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر باڈی بلڈر میر محتشم علی خان کے علاوہ سماجی کارکن دانش خان و دیگر نے شرکت کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں میر نظام علی خان علی فاؤنڈیشن کا پریسیڈنٹ ہوں۔ ماشاءاللہ علی فاؤنڈیشن دینی ادارہ ہے جس میں دینی کام بھی ہوتا ہے اور سوشل ایکٹیویٹیز بھی ہوتے ہیں ماشاءاللہ، جس میں اب ہم جو پروجیکٹ لے کر اٹھے ہیں بالاپور میں، تقریباً ہم نے 5 میڈیکل کیمپس کیے ہیں اور 400 سے زیادہ راشن ڈسٹریبیوشن کیے ہیں۔ ہمارا فیوچر پروجیکٹ یہ ہے کہ ہم وہاں پر فری اسکول اور فری میڈیکل کا کام انشاءاللہ انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اسی کے تحت یہ ایک میٹنگ رکھی گئی یہاں پر ووڈ برج ہوٹل میں، جس میں ہم وی آئی پیز کو بلائے ہیں، جن کو ہم نے 22 منٹ کی ڈاکیومنٹری دکھائی ہے۔ ابھی تک جو ہم نے وہاں پر کام کیا اس کی ڈاکیومنٹری ماشاءاللہ سے دکھائی ہے۔ اس کے بعد ہم نے اپیل کی ہے لوگوں سے کہ وہ لوگ آگے بڑھ چڑھ کر اس کام میں حصہ لیں، تاکہ ہم لوگ وہاں پر فری اسکول اور فری میڈیکل کا کام کریں، کیونکہ وہاں پر جو لوگ غریب، چاہے وہ بیرونی ممالک کے برما کے لوگ ہو، 2012 سے آ کر وہاں پر ان کے لیے کوئی ایجوکیشن نہیں ہے، نہ کہ ان کے پاس کوئی میڈیکل ہے۔ تو اس کے لیے ہم لوگ کوشش کریں گے کہ وہاں فری اسکول اور فری میڈیکل کا انشاءاللہ کام ہو آپ ان کی تعاون اور مدد سے۔ جزاک اللہ خیر۔ بات چل رہی ہے، میں زیادہ، آپ لوگ دیکھتے ہوں گے کہ میرے فیس بک پہ یا کہیں بھی میں کوشش کرتا ہوں کہ ایجوکیشن کا جہاں پر معاملہ ہوتا ہے، میں کالج میں ہوں یا اسکول میں ہوں، پروگرامز کو میں مس نہیں کرتا، میں وہاں پر جاتا ہوں، کیونکہ تعلیم کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور آپ لوگ ابھی جو ڈاکومنٹری دیکھیے اس میں کہ اتنے غریب مسلمان وہاں پر بالاپور میں پناہ لیے ہوئے ہیں، اور ان لوگوں کو خاص طور پہ یہ دو چیزوں کی بہت ضرورت ہے۔